हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम उर्दू पंजाब क्लास 6 का चैप्टर नंबर 7 करने लगे हैं, जिसका नाम है योम दिफा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबक नंबर 7, योम दिफा। सबसे पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज पढ़ लेते हैं। जर्री, सरमस्ती, जोक दर जोक, नीस्तो नाबूद, सिक्का बिठाना, इमसाल, उमंग। हर साल योम दिफा 6 सितंबर को मनाया जाता है। सितंबर 1965 की एक अंधेरी रात में हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया, लेकिन पाकिस्तान की बहादुर और जर्री फ़ौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। 17 रोज़ जारी रहने वाली इस जंग में हिंदुस्तान का जंगी जुनून सर्द पड़ गया और उसने अक़वाम मुत्तहिदा में गिरा कर फौरी तौर पर जंग बंदी की दरख्वास्त पेश कर दी। योम दिफा पाकिस्तानी फ़ौज के इस कारनामे की याद ताज़ा करने के लिए मनाया जाता है। योम दिफा की एक अहम तकरीब हर साल लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्किद की जाती है। हमारे स्कूल की एक जमात हर साल इस तकरीब को देखने के लिए भिजवाई जाती है। इमसाल हमारी जमात की बारी थी। जमात की सभी लड़कियां उस्तानी साहिबा की रहनुमाई में स्कूल बस के ज़रिए स्टेडियम पहुंच गईं। लाउड स्पीकर पर नशर होने वाले तरानों से फ़ज़ा गूंज रही थी। तकरीब के आगाज़ में अभी देर थी। स्टेडियम में तमाशाई जोक दर जोक आते जा रहे थे। हर तरफ रंगों की बहार आई हुई थी। हम पहले से मखसूस की गई नशिस्तों पर बैठ गईं। तकरीब वक्त मुकर्ररा पर शुरू हुई। तलावत कुरान पाक से इसका बाकायदा आगाज़ हुआ। तलावत कुरान पाक के बाद सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हजूर में नात पेश की गई। इसके बाद कौमी तराना पढ़ा गया। लोग कौमी तराने के एहतराम में अपनी जगह पर खामोश खड़े हो गए। इसके बाद फ़ौजी जवान मुख्तलिफ़ दस्तों की सूरत में मार्च करते हुए तमाशाइयों के सामने से गुज़रे। मार्च पास्ट के पसे मंज़र ये कौमी तराना गूंज रहा था। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह की रहमत का साया तौहीद का परचम लहराया। ए मर्द मुजाहिद जाग ज़रा, अब वक्त शहादत है आया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फ़ौजी जवानों के कदमों की धमक और नग़मे के पुरजोश बोल दिलों में अजीब उमंग और सरमस्ती पैदा कर रहे थे। मार्च पास्ट के बाद फ़ौजी जीपें और टैंक मैदान में आए। हम ये देखकर हैरान रह गईं कि हमारे फ़ौजी जवानों ने सिर्फ़ 3 सेकंड में तस्मे वाले जूते पहनकर राइफ़लें उठा लीं और महाज पर डट कर दिखाया। उन्होंने अपनी राइफ़लों को खोलकर नीचे रखा और फिर सिर्फ़ 15 सेकंड में उनको जोड़कर हवाई फायरिंग करके दिखाई। गोया वो लम्हों में ही दुश्मन के साथ मुकाबले के लिए तैयार होने की तरबियत रखते हैं। चलती हुई जीपों से अपना मोर्चा संभालना ऐसा हैरत अंगेज़ मंज़र था कि बेइख्तियार दाद देना पड़ी। नाज़रीन ने जोश से तालियां बजाकर दादे तहसीन दी। हवाई जहाज़ से पैराशूट के ज़रिए छलांग लगाने का मंज़र भी सहर अंगेज़ था। ऐसे नौजवान भी थे जिन्होंने अपनी जिस्मानी ताकत का मुज़ाहिरा करके दिखाया। एक बहादुर फ़ौजी ने 4 मोटरसाइकिल सवारों के रस्से की मदद से ऐसे रोके रखा कि वो पूरी ताकत लगाने के बावजूद मोटरसाइकिल 1 इंच भी आगे ना बढ़ा सके। एक फ़ौजी जवान ने चलती हुई जीप को दोनों हाथों से रोक कर दिखाया। जीप सवार उसे 1 इंच भी पीछे ना धकेल सका। एक जवान ने तो अपनी ताकत का ऐसा सिक्का बिठाया कि बहुत देर तक दाद मिलती रही।
اس نے 2 جیپوں کو اس طرح روک کر دکھایا کہ دونوں کے منہ مخالف سمت میں تھے۔ جوان نے ایک جیپ کے ساتھ اپنی کمر لگائی اور دوسری کی پشت پر اپنے دونوں پاؤں ٹکا دیے۔ سیٹی بجی اور دونوں ڈرائیوروں نے ایک ساتھ اپنی جیپیں پیچھے دھکیلنی شروع کر دیں، مگر مجال ہے جو اس جوان کے پاؤں میں ذرہ بھی خم آیا ہو۔ دونوں جیپیں اپنی جگہ کھڑی پہیے گھماتی رہیں، مگر جوان کے جسم میں خم نہ لا سکیں۔ سب سے آخر میں فوجی اسلحے کی نمائش کی گئی۔ خدا کے فضل سے ہم نے اپنے دفاع کے لیے بابر، غوری، غزنوی، بدر اور حقف میزائل بنا رکھے ہیں۔ ہمیں بجا طور پر اپنی بہادر افواج پر فخر ہے۔ اگر دشمن نے کبھی وطن عزیز کو میلی آنکھ سے دیکھا تو اسے نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ ہم کھانے پینے کا سامان ساتھ لے گئی تھیں، لیکن ہم میں سے بہت سی لڑکیاں کھانا کھانا ہی بھول گئیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ دیکھنے کی چیز ہے، بتانے کی نہیں۔ آپ بھی اس تقریب کو دیکھنے ضرور جائیں۔ بچوں اب ہم مشق کرتے ہیں۔ کوسچن آنسرز میں آپ کو نوٹ بک میں کراؤں گی۔ سوال نمبر 2، 3 اور 4 بھی آپ لوگوں کو نوٹ بک پہ کراؤں گی۔ سوال نمبر 5، سبق یوم دفاع کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی ٹک سے کریں۔ الف، ہر سال یوم دفاع کب منایا جاتا ہے؟ 14 اگست کو، 23 مارچ کو، 6 ستمبر کو، 7 ستمبر کو۔ تو اس کا جواب ہے 6 ستمبر کو۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ کتنے روز جاری رہی؟ 7 روز، 17 روز، 15 روز، 27 روز۔ تو اس کا جواب ہے 17 روز۔ فوجی جوانوں نے کتنی دیر میں تسمے والے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لیں؟ 3 منٹ، 13 منٹ، 3 سیکنڈ، 13 سیکنڈ۔ تو اس کا جواب ہے 3 سیکنڈ۔ بھارت نے پاکستان پر کب حملہ کیا؟ 1956 پہ، 1965 پہ، 1991 پہ، 1959 میں۔ تو اس کا جواب ہے 1965 میں۔ سوال نمبر 6، 7، 8 اور 9 یہ بھی آپ لوگوں کو نوٹ بک میں کراؤں گی۔ سوال نمبر 10 ہے، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ یوم دفاع 6 ستمبر، بہادر، جرری، تماشائی، دیکھنے والے، نعت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حیرت انگیز، سحر انگیز۔ بچوں اب ہم سوال جواب کر لیتے ہیں۔ سوالات کے مختصر جواب دیں۔ سوال نمبر 1، یوم دفاع کیوں منایا جاتا ہے؟ جواب، پاک فوج کے کارناموں کی یاد میں اور بھارت کی بری طرح شکست کی یاد میں یوم دفاع منایا جاتا ہے۔ سوال نمبر 2، لاہور میں یوم دفاع کی تقریب کہاں منعقد ہوتی ہے؟ جواب، فورٹریس اسٹیڈیم میں۔ سوال نمبر 3، فضا کس چیز سے گونج رہی تھی؟ جواب، قومی ترانے کی آواز سے فضا گونج رہی تھی۔ سوال نمبر 4، تقریب کا باقاعدہ آغاز کیسے ہوا؟ جواب، تلاوت قرآن سے۔ سوال نمبر 5، تلاوت اور نعت کے بعد کیا پڑھا گیا؟ جواب، قومی ترانہ۔ سوال نمبر 6، ناظرین نے فوجی جوانوں کو کس طرح داد تحسین دی؟ جواب، تالیاں بجا کر۔ درج ذیل کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں۔ سرمستی، نشہ، سحر انگیز، جادو کر دینے والا، جرری، بہادر، داد دینا، تعریف کرنا، سکہ بٹھانا، رعب قائم کرنا، امسال، اس سال۔ درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ متحد، منتشر، دھکیلنا، کھینچنا، باقاعدہ، بے قاعدہ، جرری، بزدل، آغاز، انجام۔ سبق یوم دفاع کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیں۔ ہر سال یوم دفاع 6 ستمبر کو منایا جاتا ہے۔
ستمبر 1965 کی ایک اندھیری رات میں ہندوستان نے پاکستان پر حملہ کر دیا، لیکن پاکستان کی بہادر اور جرری فوج نے دشمن کے چھکے چھڑا دیے۔ 17 روز جاری رہنے والی اس جنگ میں ہندوستان کا جنگی جنون سرد پڑ گیا اور اس نے اقوام متحدہ میں گر گرا کر فوری طور پر جنگ بندی کی درخواست پیش کر دی۔ پاکستانی فوج کے اس کارنامے کی یاد تازہ کرنے کے لیے یوم دفاع منایا جاتا ہے۔ اگر دشمن نے کبھی وطن عزیز کو میلی آنکھ سے دیکھا تو اسے نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ بچوں، اب ہم نے املا کے الفاظ کرنے ہیں۔ جرری، سرمستی، جوک در جوک، نیست و نابود، سکہ بٹھانا، امسال، امنگ، چھکے چھڑانا، جنگی جنون۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ سبق پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آیا تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ سبق پہ۔ اللہ حافظ۔